अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। समझ में नहीं आ रहा कि डॉलर मार्केट में नापैद हो रहा है, न जाने इसे ज़मीन खा रही है या आसमान निगल रहा है। इंटरबैंक में डॉलर की कदर 223 रुपये है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 250 रुपये और हवाला हुंडी में 260-265 का दस्तयाब नहीं है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार नाकाम हिकमत अमली के ज़रिए एक बार फिर कोशिश कर रहे हैं कि रुपये के मुकाबिल डॉलर को 223 रुपये की मसनूई कदर पर बरकरार रखें, और एक बार फिर ये हिकमत अमली फेल हो रही है। कोई भी मैशत डॉलर की सरकारी और ओपन मार्केट की कीमत में 15% का फ़र्क बर्दाश्त नहीं कर सकती। दुनिया की कोई मैशत बर्दाश्त नहीं कर सकती। नतीजतन एक जानिब एक्सपोर्टर्स अपनी डॉलर आमदन तो दूसरी जानिब बैरून मुल्क पाकिस्तानी अपनी आमदन बैंकिंग चैनल से पाकिस्तान लाने से गुरेज़ा हैं। हमारी मैशत की रीढ़ की हड्डी यानी कि हमारी एक्सपोर्ट्स आमदन और तरसीलात ज़र बुरी तरह से घट रही हैं। पाकिस्तान के फैसला साज आंखें खोले, उन्हें खोलनी होगी। इस वक्त मुल्क की सतह पर डॉलर्स की आमद और अखराज में कमी की वजह से मकामी बैंक इस खला को पुर करने से कासिर हैं। पाकिस्तान का CDS आज 123% की ड्रामाई सतह पर पहुंच चुका है। पाकिस्तानी बैंकों के कॉरेस्पॉन्डेंट बैंक्स ने लाइनें खींच ली हैं, क्योंकि वो मुकामी बैंकों की गैर मुल्की करेंसी की जिम्मेदारियों की अदायगी और तस्फिया करने की सलाहियत के बारे में सख्त परेशान है। पाकिस्तानी बैंकों की साख पूरी तरह से इस वक्त मुतासिर हो रही है। कई महीनों से LCs के हवाले से उन मसाइल हैं और वो सेटलमेंट से इल्तवा का शिकार हैं, जिससे एक ढेर बन रहा है और एक अंदाज़ा है कि मजमूई तखमीना इसका तकरीबन 4 अरब डॉलर है। माहिरीन कह रहे हैं कि इस तरह से मार्केटें बंद हो रही है और ऐसा लगता है कि LCs खुली नहीं रही है और एक पूरी सूरत हाल है जो कि इस वक्त मुंजमद नज़र आती है। अब जो आप बैंकों को ये कह रहे हैं कि आप अपनी पोजीशन ओपन नहीं रखें, तो क्या करेंगे? वो यही करेंगे ना कि वो LCs नहीं खोलेंगे। पिछले तकरीबन 1.5 हफ्ते से पाकिस्तान की मार्केट बंद है, LCs नहीं खुल पा रही है। इसका मतलब क्या होता है? क्योंकि जो हम दूसरे जो रिलेटेड लोग हैं वो सब कहते हैं कि यही तो डिफ़ॉल्ट है। आपको कहने को ये है कि आपने डिफ़ॉल्ट नहीं किया है, मगर आप LC नहीं खोल पा रहे ना जी, आपके पैसे नहीं है LC खोलने के लिए। तो और आप ये कह रहे हैं कि 1 लाख डॉलर से कम करेंगे, 50,000 रुपये कम करेंगे। गवर्नमेंट को ये चाहिए कि वो ये डिसाइड करे कि कौन से ऐसी LCs हैं जो इररेलेवेंट हैं, उनको बंद करें ना। अभी क्या हो रहा है कि शैम्पू तो आ रहा है मगर रॉ मटेरियल नहीं आ रहा। तो ये सब चीजें मिसमैनेजमेंट है। और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और बैंक अगर आपस में डैगर्स ड्रॉन हुए, अगर वजीर खजाना साहब ये कहते रहे कि बैंकों ने नाजायज पैसे बनाए हैं, तो क्या आप ये नहीं समझते कि बैंकों का और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का एक कन्फ्रंटेशन हो जाएगा? जिसने गलती की उसको जरूर पकड़े, मगर उनको साथ लेके चलें। ये कोई राज नहीं कि LC की अदायगियाँ बहरान का शिकार हैं। दूसरी जानब डॉलर की सरकारी और ग्रे मार्केट में तकरीबन 30 रुपये के मौजूदा फ़र्क की वजह से हवाला मार्केट जोबन पर है। अब हवाला मार्केट न सिर्फ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों बल्कि हमारे एक्सपोर्टर्स की पाकिस्तान डॉलर्स की पहली तरजीह है, और जाहिर है कि जब इतना बड़ा फ़र्क होगा तो कौन बैंकिंग चैनल से अपनी रकूम लाएगा या भिजवाएगा। दूसरी जानिब इम्पोर्ट्स पर पाबंदियों की वजह से स्मगलिंग भरपूर अंदाज में जारी है, और कहा जा रहा है कि चाबहार से अफ़गानिस्तान और अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान एक रेलगाड़ी है अशिया की जो कि जारी है। मुल्क में सियासी माशी अफरा तफरी से परेशान पाकिस्तानी सरमायादार जिनके पास पाकिस्तान में पैसा है, इसमें शक की बात नहीं है। मौजूदा हालात से, सियासी अफरा तफरी से, माशी तफाही से वो परेशान है और सरमायादार बैरून मुल्क सरमाया मुंतकिल कर रहे हैं। ये भी एक बहुत ही परेशान कुन डेवलपमेंट है। मुख्तलिफ जो डेवलपमेंट्स मैंने आपके सामने रखी, और ये है वजह जो दबाव है इस वक्त ख़ास तौर पे डॉलर के हवाले से और गैर मुल्की करेंसीज़ के हवाले से। इस पर हम माहिराना राय हासिल करते हैं। जनाब हाजी हारून पारेख, साबिक सदर एसोसिएशन ऑफ एक्सचेंज कंपनीज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया। सब बताइएगा कि क्यों नहीं मिल रहा आसानी से डॉलर, और क्यों एक ऐसी कैफियत हो गई है जैसे कि डॉलर नापैद हो गया है, मार्केट में कोई ख़रीदने के लिए जाए तो उसको नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट की रिस्ट्रिक्शंस तो अपनी जगह हैं, वो नहीं भी है। एक पैरेलल मार्केट चल रही होती है, लोग जा रहे होते हैं, ज़रूरियात हैं, किसी को मेडिकल है, किसी के स्कूल है, किसी का कॉलेज है, किसी की ख़रीदारी ज़रूरी लेनी है, तो डॉलर चला कहाँ गया? एक तो डॉलर पब्लिक सेल नहीं कर रही। सबसे बड़ा मसला ये हो रहा है कि पब्लिक सेल नहीं कर रही, कि बिटवीन जो रेट इतना बड़ा फ़र्क है ना इससे। और तो पहली सोर्स तो ये होती है कि कोई बेच रहा है तो कोई खरीद रहा है। बेच रहा है तो आजकल बेचने वाले नहीं आ रहे। आजकल बेचने वाले नहीं आ रहे, और एक्सचेंज कंपनी ने डॉलर पे अपने तौर पे एक कैप लगाया हुआ है। हर ट्रैवलर को हम लोग डॉलर सप्लाई कर रहे हैं। जो भी जाए उसका पासपोर्ट, टिकट और वीज़ा देख के उसको
ڈالر کی سپلائی کر رہے ہیں، بعض دفعہ وہ 1000 دے رہے ہیں، 2000 دے رہے ہیں، 5000 تک جو گورنمنٹ کی کوٹا علاوہ اس کو چیک کر کے دیتے ہیں. تو ایک طرح سے ٹریولر تو نکل جاتا ہے. اب کوئی ٹریولر آ کے بولے کہ مجھے سعودی عرب جانا ہے اور مجھے $10,000 چاہیے. ٹریولر کو کتنے کا ملتا ہے ڈالر؟ ٹریولر کو 231 روپے کا ایکسچینج کمپنی دے رہی ہے، لیکن ٹریولر کے باہر کا ڈالر نہیں ملتا. اس میں ہمیں ایک پرابلم ایک اور ہو رہی ہے کہ لوگ ٹکٹ یا پاسپورٹ لے کے آ جاتے ہیں، اور وہ اگر $2,000 بھی کامران بھائی وہ ہم سے لے کے جاتے ہیں تو گرے مارکیٹ کھلی ہوئی ہے. ہنڈی حوالہ مارکیٹ والے جو ان ایتھورائز منی چینجر ہے وہ سیدھا جا کے ان کو بیچ دیتے ہیں، اور وہ 40 45 42 اس طرف سے لے لیتے ہیں. تو ہمارے پاس سے جو $1,000 بھی جو لے جائے نا، وہ 13-14 ہزار روپے ادھر سے جا کے وہاں بیچ دے تو اس کو مل جاتے ہیں. تو ہمیں اس میں ذرا جو آتا ہے باہر آتا ہے اس کی ذرا سختی سے اسکروٹنی کرنی پڑتی ہے. اس کے بعد ہم دے رہے ہیں، لیکن دے رہے ہیں. پورے پاکستان میں ڈالر مل رہا ہے. وہ پوزیشن نہیں ہے جو پچھلے کچھ سالوں سے پہلے کہ لائنیں لگ گئی تھی ایکسچینج کمپنی میں، وہ الحمدللہ نہیں ہے. اور میرا اپنا خیال ہے کہ کچھ ان سے گورنمنٹ سے بات بھی ہو رہی ہے، کچھ ایک دو جو سیاسی عدم استحکام ہے یہ ہٹے تو اگلے ہفتے میں مجھے لگتا ہے شاید 1-2 پرپوزل میں بات ہو رہی ہے تو پورے پاکستان میں ڈالر کی سپلائی آ جائے گی. اچھا یہ بتائیں کہ اس وقت بیسک مسئلہ یہ ہے کہ انفلوز نہیں ہے انفلوز اور آؤٹ فلوز جو ہیں وہ اپنی جگہ برقرار ہیں، وہ بڑھ گئے ہیں. تو جب اتنا بڑا فرق آ گیا ہے گرے مارکیٹ میں اور بینکنگ چینل میں، تو جو ریمیٹنسز ہیں وہ لوگ بھی اب جو حوالے کا چینل ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. ہمارے ایکسپورٹرز کی بھی ہمت نہیں ہوتی کہ جب یہ بڑھ ہی رہا ہے تو وہ کیوں اپنے پروسیڈز کو لائیں ایکسپورٹ. لیکن ہمیں تو سب سے بڑی جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے نا وہ فورن ریمیٹنس ہے. ان کے لیے حکومت کو کچھ کرنا پڑے گا، انسینٹیو دینا پڑے گا. کچھ نہیں تو کوئی انعامی اسکیم، ہر ریمیٹنس بھیجنے والے کو ٹیلی فون کارڈ، ٹریولنگ کے لیے ٹیکس کی چھوٹ. کیونکہ ہمیں ہر مہینے ہم 1 بلین کے لیے وہ یورو بانڈ کے لیے ایک مسئلہ بنا ہوا ہے. ہم ہر آدمی بولتا ہے پتہ نہیں یورو بانڈ اس کی میچیورٹی ہوگی کہ نہیں، لیکن 2 بلین پلس تو ہر سال ہر مہینے اوورسیز پاکستانی بھیجتا ہے. ہمیں اس پہ فوکس کرنا ہے، کسی نہ کسی طرح وہ ٹوٹے نہیں اور وہ بڑھے. اور اس میں بڑی گنجائش ہے بڑھنے کی، بڑی گنجائش ہے اس میں بڑھنے کی. نہیں مگر یہ تو گنجائش تو اس وقت ہوگی جب اس کو اپنی جو رقم بھیج رہا ہے اس کو جو حوالے میں اس کو وہ 15% نہ مل رہی ہو، اس کے بعد چاہے اس کو آپ انعام دے دیں، اس کو ٹکٹ دے دیں، اس کا مداوع کہاں ہوگا؟ یہ ریٹ گیپ کم کرنا پڑے گا، ورنہ گریجولی میں آپ کے پاس 2 مہینے پہلے آیا تھا جب بھی میں نے یہی کہا تھا کہ ان کا کیا قصور ہے ہوم ریمیٹنس والوں کا جو اوورسیز پاکستان باہر بیٹھا ہوا ہے. اگر ایک تو وہ ہنڈیا والے میں نہیں بھیجتا، ہنڈیا والے میں بھیجے اس کو زیادہ قیمت مل سکتی ہے، لیکن پاکستان کی محبت میں نہیں بھیجتا تو ان کو سزا تو نہیں ملنا چاہیے نا. کسی نہ کسی طرح سے یہ ریٹ کم کرنا چاہیے. اگر ریٹ کم نہیں ہوگا تو گریجولی یہ ریمیٹنس کم ہوتی جائے گی. یہ بتائیں اس کا کتنا دباؤ ہے کہ جو ایک تو ایکسپورٹرز اپنی پروسیڈز لا رہے ہیں کیونکہ وہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ سورس ہے، دوسری یہ کہ جو اسمگلنگ ہو رہی ہے، جو افغانستان سے پرچیزز ہو رہی ہیں، جو ہم ان سے روپیوں میں خرید رہے ہیں وہ ڈالر اس کو خرید رہے ہیں، اس کا کتنا بڑا دباؤ ہے؟ 2 مہینے پہلے بھی ہماری یہ بات ہوئی تھی کہ بہت زیادہ اسمگلنگ ہو رہی ہے. آج بھی وہی ہے، کوئی فرق نہیں پڑا، بلکہ آئٹمز کچھ بڑھ گئی. اب انگور بھی آنا شروع ہو گئے ہیں، فروٹ بھی آنا شروع ہو گئے. یہ تو رک ہی نہیں سکتا نا. وہ ٹرکوں میں آتے ہیں، ان لوڈ کرتے ہیں، پاک روپیز لیتے ہیں، ڈالر لے کے پشاور سے چلے جاتے ہیں. ان کو کوئی روکنے والا نہیں. اور ہم افغانستان سے بھی خریداری کر رہے ہیں نا روپے میں. ہم افغانستان سے روپے میں خریداری کر کے کیا کریں گے؟ افغانستان اگر ہم نے روپے سے کیا تو وہ یہاں سے آ کے ڈالر لے لیں گے. بات ایک ہی ہے، ان کے وہ پاکستانی روپے رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ جو اس وقت صورتحال ہے، یہ 223 جو انٹر بینک کی ہے، یہ تو ایک فکشنل ایک چیز ہو گئی ہے. مطلب یہ تو تصوراتی چیز ہوگی، اس کا حقیقت سے مارکیٹ سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. حقیقت کی جس حساب سے اوپن مارکیٹ میں ڈیمانڈ ہے، ایک تو آپ دیکھیں کہ ٹریولر کتنا بڑھ گیا. اس وقت اگر آپ کو سعودی عرب جانا چاہیں تو فلائٹ میں سیٹیں نہیں ہیں. جو جاتا ہے وہ فورن ایکسچینج تو لے کے جاتا ہے نا، چاہے کسی بھی سورس سے لے، ایکسچینج کمپنی سے لے، کسی بھی سورس سے لے، تو اس سے پریشر پڑتا ہے. اب اسمگلنگ بڑھ گئی ہے. وہاں سے جا رہا ہے، اگر پشاور پنڈی میں ڈالر کا ریٹ 231 روپے ہے، اب پشاور میں 246 روپے. اب وہاں جا کے آدمی بیچ دیتے ہیں لے کے.
اگر ایکسچینج کمپنی دے رہی ہے، لیکن ایکسچینج کمپنی دے رہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ منع کر دیتے ہیں، کچھ نہ کچھ دے رہی ہے، لیکن دوسری کرنسی اویلیبل صاحب یہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ دے رہی ہے، کوئی نہیں دے رہی، کوئی جاتا ہے کہیں نہیں دیتا، کوئی نہیں دیتا، 500,000 دے رہے ہیں بھائی، 500 ڈالر کس کو دے رہا ہے، کوئی کسی کو نہیں دے رہا ہے، کہیں نہیں مل رہا ڈالر بازار میں، اس لیے نہیں وہ آپ لوگ ٹریولر اپنے نہیں، آپ اس کو میں نہیں، ڈیفینڈ وہ کر رہے ہیں، اس ایسی میں کوئی ٹریولر بات ہے، نہیں ہے۔ ویزا پاسپورٹ اور وہ دیکھ کے ان کو دے رہے ہیں، ان کو دے رہے ہیں۔ ہمارے لیے مسئلہ ہے کہ اس میں بھی جعلی بنا کے لے کے آ رہے ہیں، کیونکہ گیپ اتنا بڑا ہو گیا نا، اس کو روکنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، گیپ بڑا ہو گیا ہے، اس کو روکنا بڑی مشکل ہو گیا، لیکن کچھ نہ کچھ اب بھی جو پولیٹیکل حالت صحیح ہو جائے، اس کو صحیح کرنے کے بعد اس کو صحیح کرنا پڑے گا، ورنہ ساری جو ریمیٹنس جو کبھی ہماری 1 بلین بھی نہیں تھی اور اب یہاں 30 بلین کے قریب پہنچ گئی ہے، تو اس کو روکنے کے لیے، اس کو مینٹین کرنے کے لیے حکومت کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، ورنہ یہ سوکھ جائے گی۔